السلام علیکم سامعین، آپ سن رہے ہیں ITU FM 90.4۔ میں ہوں آپ کا میزبان زرین عثمان، اور ہمارے پروگرام کا نام ہے علم و آگہی، جس میں سامعین ہم بات کریں گے ان مختلف معاشرتی پہلوؤں پر، چاہے وہ دین سے متعلق ہوں، دنیا، اخلاقیات، اور وہ مختلف مسائل جو ہمارے ذہنوں میں جن سے متعلق سوالات پیدا ہوتے رہتے ہیں، لیکن ہمیں ان کا خاطر خواہ جواب نہیں مل پاتا۔ تو سامعین، ان سوالات کے شافی جوابات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے ایکسپرٹ ڈاکٹر خالد ظہیر، جو ITU کے ساتھ بطور پروفیسر اسلامک اسٹڈیز منسلک ہیں۔ ان کا ڈاکٹرل تھیسس جو ہے وہ کریٹیک آن اسلامک بینکنگ ہے۔ سامعین، ہمارا آج کا موضوع ہے انسان کا مقصد تخلیق، یعنی انسان کو آخرکار پیدا ہی کیوں کیا گیا۔ تو آئیے اب ہم اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ السلام علیکم خالد ظہیر صاحب۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ خیریت؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے گا کہ انسان کا مقصد تخلیق کیا ہے؟ یعنی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ زندگی ملنا یا نہ ملنا ایک بہت بڑا واقعہ کی حیثیت نہیں رکھتا، یعنی بے شمار مخلوقات ہیں جن کو انسانی زندگی نے بخشی گئی، لا تعداد گلیکسیز ہیں، پھر دیگر مخلوقات ہیں کی ہیں ان کو زندگی نہیں دی گئی، اور یہ کہ کسی انسان کے یہاں ہونے یا نہ ہونے سے انسانی زندگی پر بھی کوئی اثر نہیں پڑتا، اور اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے کہ وہ عالم سے، انسان والوں سے بے نیاز ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی بے نیازی ہے، انسانوں کو بھی انسان کے چلے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو پھر انسان کا مقصد تخلیق کیا ہے؟ دیکھیے عثمان، بات یہ ہے کہ اللہ اس کائنات کا بنانے والا، اس کو چلانے والا ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا۔ وہ جن صفات، ایٹریبیوٹس کے ساتھ متصف موجود ہے، ان میں ہر اعلیٰ صفت اس کے اندر موجود ہے، لیکن اس کی صفات میں ایک سب سے نمایاں صفت ہے رحمت کی صفت۔ اس کا یہ تقاضا ہوا کہ وہ بعض ایسی مخلوقات بنائے، یہ میں جان بوجھ کر بعض کہہ رہا ہوں، ایک جی کہہ رہا ہوں جی، کہ جن کو وہ یہ مقام شرف دے کہ انہیں اختیار اور ارادہ ملے ان کی زندگی کے ایک حصے میں، اور پھر اس کے بعد انہیں ایک ہمیشہ کی زندگی ملے جس میں اس اختیار اور ارادے کے ساتھ گزاری ہوئی زندگی کے نتیجے میں اگر وہ کامیاب ہو جائیں تو ہمیشہ کی بادشاہی، نعمت، آسائشیں ملیں۔ اس نے ہم انسانوں سے پہلے اسی اصول پر جنات کو پیدا کیا۔ ہم نہیں جانتے، بلکہ قرآن مجید کے اشارے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس زمین کے علاوہ کائنات میں کچھ 6 زمینیں اور بھی ہیں۔ ہم نہیں جانتے کہ وہاں بھی شاید اسی طرح کے مخلوقات موجود ہوں، مگر ہم چونکہ اسی کیٹیگری میں آتے ہیں جیسا کہ آپ نے فرمایا حیوانات کے مقابلے میں، تو ہم کو اس دنیا میں اللہ نے سوچنے، سمجھنے، شعور کے ساتھ معاملات کرنے کی صلاحیت دی ہے، اور ہم کو آزادی اور اختیار دیا ہے۔ وہ یہ ہم سے چاہتا ہے کہ ہم اس زندگی کے حصے میں، کہ جو پیدائش سے لے کر موت تک ہے، جو ایک امتحان ہے، اس میں وہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی آزادانہ مرضی سے صحیح اچھا رویہ اختیار کر کے موت کے بعد جو دوسری زندگی آنے والی ہے اس کے لیے اپنے آپ کو کامیاب قرار دینے کے لیے مستحق بنا لیں۔ سو زندگی کا مقصد اصل میں اللہ کے اس فیصلے پر پورا اترنا ہے، جس کو قرآن مجید نے پھر ڈسکرائب کیا کہ اگر صحیح طریقے سے ہم اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے کوشاں ہو جائیں تو ہم اصل میں اللہ کی عبادت کریں گے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا نہ جنوں کو نہ انسانوں کو سوائے اس مقصد کے لیے کہ وہ میری عبادت کریں۔ تو انسان اگر دنیا میں اپنی حقیقت کو جان لے، کائنات کی حقیقت اور اس کے بنانے والے کی حقیقت کو جان لے، تو وہ اپنے اندر ایک ایسی عاجزی، انکساری پیدا کرے گا جس کے بعد وہ اپنے رب کے آگے بھی جھکے گا، اس سے مانگے گا، اس کا شکر ادا کرے گا، اس پر بھروسہ کرے گا، اس کی بات مانے گا،
اور اس کے نتیجے میں اس کے بندوں کے ساتھ وہ اچھا صحیح رویہ اختیار کرے گا, نرمی کا, درگزر کا, ان کے ساتھ خوش اخلاقی کا. تو یہ سارا جو رویہ ہے اصل میں یہ ہم سے مطلوب ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم آزاد ہیں, اور آزاد کیوں ہیں؟ اس لیے کہ ہمارا رب جو بہت رحم کرنے والا ہے, جس کی رحمت ہمیشہ کے لیے ہے, وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اس چھوٹے سے امتحان سے گزر کے ایک ہمیشہ کی جنت میں داخل ہونے کے مستحق بن جائیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر ایک وقت ہوا ہے بریک کا, تو سامعین بریک کے بعد انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اور پروگرام کو یہیں سے شروع کریں گے. ویلکم بیک سامعین, آپ سن رہے ہیں آئی ٹی یو ایف ایم 90.4. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خالد ظہیر. تو ڈاکٹر صاحب, بات یہ ہو رہی تھی کہ انسان کو کس لیے تخلیق کیا گیا. اس میں آپ نے بتایا کہ انسان اللہ تعالیٰ کی وہ مخلوق ہے جس کو جواب دہی کے لیے بنایا گیا. تو اس میں ساتھ آپ نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ اس کے ساتھ ساتھ جنوں کو بھی جواب دہی کے لیے پیدا کیا گیا. تو اب یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان میں ایسا کیا خاصہ ہے, کیونکہ ہم انسان ہوئی کی بات کرتے ہیں نا, جنات سے تو ہمارا تعلق نہیں ہے. انسانوں میں ایسا کیا خاصہ ہے کہ صرف اس کو جنت اور دوزخ کے لیے چنا گیا, باقی بھی تو بے شمار مخلوقات ہیں. تو اگر ہم بالکل سادہ لفظوں میں کہیں تو اس کو کیا ایسے سرخ آپ کے پر لگے تھے کہ اس کو اس کے لیے چنا گیا؟ دیکھیں, ایک بات تو میں بتاؤں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اور دوسرے موضوعات بیان نہیں کیے. باقی مخلوقات, حیوانات, ان کا کیا معاملہ ہوگا ہم نہیں جانتے, مگر یہ ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہم انسان اس دنیا میں با اختیار مخلوق ہیں. ہم اللہ کے ہاں اپنے عمل, اپنے فیصلوں کے بارے میں جواب دہ ہیں, اور اس مقصد کے لیے اللہ نے ہمیں کیا کچھ دیا, ہمیں احساس, شعور, عقل, دیکھنے, سننے, سمجھنے کی صلاحیت, اور خیر اور شر, اچھے اور برے میں تمیز کرنے کی صلاحیت. صحیح. اور اس کے ساتھ ارادہ. یعنی جو سب سے زیادہ اہم بات ہے وہ یہ بات ہے کہ ہم کو آزادی ملی ہے. میں اس وقت آپ سے گفتگو کر رہا ہوں, آپ مجھ سے سوال کر رہے ہیں, ٹھیک ہے ہم سوچ سمجھ کے آئے ہیں, لیکن ہمیں کسی نے زبردستی مجبور کر کے اس میں جھونک نہیں دیا تھا. جی ٹھیک ہے. یہ ہمارے زندگی کے اکثر فیصلوں میں معاملہ ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں دیا ہے جس کے نتیجے میں اب ہم جواب دیں. ٹھیک ہے. تو یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انسان جو ہے وہ عقل, شعور اور احساس کی بنا پر دوسری مخلوقات سے مختلف ہوتا ہے. تو اس میں ایک بڑی, یہاں ایک اہم ڈاکٹر صاحب, یہاں ایک پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ بات کہ محض انسان کو جنت اور دوزخ کے لیے چنا گیا, یہ تو بڑے فخر کی بات بن جاتی ہے انسان کے لیے. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسان جس طرح سے زندگی گزارتا آیا ہے, ہمیں کبھی نہیں لگتا کہ اس کو وہ اس شعور کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے, یا میسج سے بہت جلدی وہ بیزار سا نظر آتا ہے. آپ یہ کہہ رہے تھے کہ انسان کو خیر و شعور, خیر و شر کا شعور دے کر یہاں پر بھیجا گیا, تمام انتظامات پورے کر دیے گئے ہیں, اس کے باوجود خیر کا عنصر معاشرے میں بہت کم نظر آتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ یہ ہمارا تاثر ہے. ہم نہیں جانتے کہ جن جن سوسائٹیز میں, معاشرے کے جن حصوں میں ہم کو بظاہر برائی نظر آتی ہے, اس میں کتنی اچھائی ہے. ٹھیک ہے. ظاہر ہے کہ ہم بری چیزوں سے زیادہ جلدی متاثر ہو جاتے ہیں. دوسری بات یہ سمجھ لیں کہ اللہ کے ہاں جو جواب دہی ہوگی, یقیناً وہ ہمارے ارادے کی بنیاد پر ہوگی, ہمارے فیصلوں کی بنیاد پر ہوگی, لیکن اس میں اللہ تعالیٰ اس بات کو ہمیشہ ملحوظ رکھے گا کہ ہمیں کتنا معلوم تھا. ٹھیک ہے. ہمارے کیا حالات تھے. جی. سو اللہ کے ہاں جواب دہی میں یہ چیز ملحوظ رہے گی کہ ہماری ریلیٹو حیثیت کیا تھی, ماحول ہمارا کیسا تھا, ہمیں پیغمبروں کی دعوت کتنی پہنچی, ہمارے والدین, ہمارے خاندان میں جو طور طریقے تھے وہ ہمارے لیے اچھے سے اچھا انسان بننے میں کتنا معاون تھے یا کتنی وہ رکاوٹ کھڑی کر رہے تھے. تو ہر انسان کے بارے میں اللہ تعالیٰ الگ الگ فیصلہ کریں گے, مگر یہ بات جان لیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دنیا کا ہر انسان
نیکیاں بھی کرتا ہے اور برائیاں بھی کرتا ہے. یہ نیکی اور برائی کے درمیان کشمکش ہے جس پہ انسان کو اللہ نے فیصلہ کن اتھارٹی دے دی ہے کہ جس میں وہ نیکی کی طرف مائل ہو اور بدی سے اپنے آپ کو بچائے, اور اس سٹرگل میں وہ جتنا کامیاب ہو سکتا ہے وہ کامیاب ہو. آپ اگر تمام انسانوں کو پیغمبروں کی آئیڈیل سوسائٹی کے تناظر میں دیکھیں گے تو آپ بہت مایوس ہوں گے, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ تھوڑا سا حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے مکے والوں کو یہ بتایا کہ دیکھو تمہارے پاس اس سے پہلے دو ہزار برس پہلے پیغمبر آئے تھے, چنانچہ تم امی ہو, ان پڑھ ہو. تو اللہ تعالیٰ اس کا الاؤنس دے رہا ہے ان کو اور بتا رہا ہے کہ اب ہم نے تمہارے پاس ایک اور پیغمبر بھیجے. تو یہ اللہ تعالیٰ لوگوں سے پوچھیں گے, ان کے معاملے میں فیصلہ کریں گے ان کے حالات کے مطابق. ٹھیک ہے سامعین, یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا, بریک کے بعد انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک سامعین, آپ سن رہے ہیں ایف ایم آئی ٹی یو 90.4, ہمارا پروگرام ہے علم و آگہی. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خالد ظہیر. ڈاکٹر صاحب, بڑے دلچسپ موڑ پر ہمارا اب بریک سے پہلے ہم جو بات کر رہے تھے کہ انسان کے باعث تخلیق, تو اس میں یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مذہب نے ایک چیز پر بڑا زور دیا ہے کہ ہم نے انسان کو آزاد پیدا کیا ہے, اس کو خیر و شر کا شعور دے کر یہاں پر بھیجا ہے. تو وہ اما شاکر و اما کفورا, چاہے تو نیکی کی راہ اختیار کر لے چاہے تو بدی کی. اب اس میں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ انسان آزاد ہے نیکی کرنا چاہے یا بدی کرنا چاہے, لیکن اگر اس میں میں آپ سے ایک سوال کریں یہ کہ پنشمنٹ سے, ٹارچر سے ہر انسان بچنا چاہتا ہے, تو اگر انسان کو اپنے مذہبی اعمال اس لیے کرنے پڑ رہے ہیں کہ وہ ٹارچر سے بچے, پنشمنٹ سے بچ جائے, تو اس میں کیا آزادی ہے؟ بظاہر یہ لگتا ہے کہ یہ جبر ہے, تو اس پر مذہب کا کیا استدلال ہے؟ دیکھیں, اس میں آزادی یہ ہے کہ آپ کے بڑے آپ کو کہتے ہیں مثال کے طور پر کہ آپ نے نماز نہ پڑھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ آگ میں دھکیل دیے جائیں, مگر بڑوں کی بات تو دل سے آپ ہی نے ماننی ہے یا آپ نے اس کو اگنور کرنا ہے. تو یہ آزادی تو آپ کے پاس ہے نا. کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ یار یہ میں نہیں مانتا, اس کو تو کوئی نہیں روک سکتا. زیادہ سے زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑے جبر والے ماحول میں انسان کو مجبوراً نماز پڑھنی پڑے گی, ظاہر ہے اتنی ہی پڑھنی پڑے گی جتنا کہ لوگ آس پاس موجود ہوں گے تبھی, ورنہ انسان کو آزادی تو ہے. لیکن میں یہ بتاؤں آپ کو کہ اصل میں جب اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں تو یہ ادھوری باتیں ہیں جو مذہب کے جانب سے پیش کی جاتی ہیں. جی, پوری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو خیر اور شر کا شعور دیا ہے اور پھر ارادہ دیا ہے کہ جیسا کہ آپ نے آیت کوٹ کی, اما شاکرن و اما کفورا, چاہے وہ شکر گزار بنے چاہے ناشکرا بنے. ساتھ یہ بتا دیا ہے کہ اگر تم شکر گزار بنو گے تو اللہ تمہیں پسند کرے گا, اللہ تم سے خوش ہوگا, اور اگر تم ناشکری کرو گے تو اللہ تم سے ناراض ہوگا. یہ ہمیں دین نے بتایا ہے, اور ساتھ یہ بھی بتایا ہے کہ اللہ نیکی کرنے والوں کو انعام دے گا ان سے خوش ہو کر, اور بدی کرنے والوں کو ان کی بدی, بار بار کی بدی, بدی پر اصرار کے نتیجے میں سزا دے گا. تو یہ حقائق ہیں, یہ وہ حقائق ہیں کہ جو آدمی کو سمجھ میں آتے ہیں. اگر یہ حقائق نہ ہوں تو آپ مجھے بتائیے کہ دنیا کے ان معاملات کو ایکسپلین کیسے کیا جائے کہ انسان ہے, اس کے پاس آزادی ہے, شعور ہے, نیکی کا احساس ہے, بدی کا احساس ہے, نیکی مشکل ہے, جی, بدی کی میں رغبت ہے. تو یہ سب چیزیں دین نے پیش کی. بعض اوقات بعض مذہبی لوگ بعض اعمال کروانے کے لیے کچھ زیادہ سختی کر دیتے ہیں, کچھ زیادہ باتیں خبردار ڈرانے والی کر دیتے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس میں بھی ایک توازن ہونا چاہیے. انسان کو اللہ کی عبادت کی طرف ہمیں مائل کرنا چاہیے اللہ کی محبت کی وجہ سے, اللہ کا حق بیان کر کے, اور یہ بتانا چاہیے کہ جو لوگ ضدی ہٹ دھرم ہوتے ہیں
اور جو ضد کے ساتھ اللہ کی عبادت کرنے سے انکار کرتے ہیں ان کا انجام وہ بھی ہو سکتا ہے. سو بات آپ کی سوال میں اتنی غلط نہیں تھی, لیکن بغیر کچھ تھوڑی سی شدت تھی. اچھا ٹھیک ہے. تو یہاں پر ڈاکٹر صاحب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسان جبر کا زور اتنا محسوس کرتا ہے, ہو سکتا ہے یہ سوال ہمارے سامعین کے ذہن میں بھی پیدا ہو رہا ہو, کہ وہ اس کی گرفت سے نکل نہیں پاتا. یعنی ہم یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہی ہماری شخصیت ڈٹرمن کی, یعنی اقبال کو جو ذہن دیا گیا وہ ان کو دیا گیا اور کسی کو نہیں دیا گیا, شخصیت ڈٹرمن ہو جاتی ہے. پھر یہ کہ آپ کے پیرنٹس بھی اللہ تعالیٰ نے انتخاب کیا, آپ کا ماحول بھی اللہ تعالیٰ نے انتخاب کیا, انسان کی ڈیٹ آف برتھ بھی خود طے کی, ڈیٹ آف ڈیتھ بھی خود اللہ تعالیٰ نے طے کی ہے. تو اتنے مجبوریوں میں گھرے ہوئے انسان کو اپنے آپ کو یہ یقین دلانا کہ وہ آزاد ہے, جبکہ اس کے افعال بھی اس کی شخصیت ڈٹرمن کرتے ہیں, تو اس میں ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ بالآخر مکمل طور پر آزاد ہے, جبکہ اتنے سارے قیود تو لے کر میں آیا ہوں. بس اتنے ہی ہیں جتنے آپ نے بیان کیے ہیں قیود, باقی سب آزادی ہے. یعنی میں جس گھر میں پیدا ہوا, جب پیدا ہوا, اس کے بعد جب شعور کی آنکھ کھولی, تو حقیقت واقعہ ہے کہ بچپن سے لے کے اب تک میں یہ دیکھتا ہوں کہ میں نے فیصلے میں نے کیے ہیں, زیادہ تر فیصلے میں نے کیے ہیں. جہاں مجھے والدین نے مجبور کیا ہے, وہاں پھر اس مجبوری کے بعد کیے گئے فیصلوں میں پھر آزاد تھا. تو آزادی اصل اصول ہے, مجبوری ایکسیپشنز ہیں. میں مان لیتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے آپ کی بات کہ آدمی بہت مجبور ہے, تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جہاں جہاں وہ مجبور ہے وہاں وہاں وہ خوش قسمت ہے, اس لیے کہ وہاں وہ جواب دہی نہیں ہے. ساری جواب دہی ہماری آزادی کی وجہ سے ہے. تو جتنا انسان آزاد ہے اتنا جواب دہ. آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ وہ خواتین لونڈیاں کہ جن کو ان کے آقا مجبور کرتے تھے پروسٹیٹیوشن پر, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اللہ من بعد اکراہہن, اللہ ان کے اس مجبوری کے بعد لغفور الرحیم, معاف کرنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے. جہاں مجبوری ہے وہاں جواب دہی نہیں ہے. لیکن میں گزارش کر رہا ہوں کہ مجبوریاں بہت کم ہیں, آزادی زیادہ ہے, اور اس آزادی میں جب ہم فیصلہ کرتے ہیں تو ہم اللہ کے ہاں اس فیصلے پر جواب دہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سامعین یہاں ایک بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک سامعین, آپ سن رہے ہیں ITU FM 90.4. ہمارا یہ پروگرام ہے علم و آگہی, اور اس میں ہماری بات ہو رہی ہے ڈاکٹر خالد ظہیر سے انسان کے مقصد تخلیق پر. اکثر بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے آزاد پیدا کیا ہے, اور فکر و عمل میں وہ اپنے مکمل آزاد ہے. یہاں پر ایک اور بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید ہمیں یہ کہتا ہے کہ ہمیں نیکی کرنی چاہیے اور اس جنت کے لیے مسابقت کریں جس کا طول و عرض زمین و آسمان کے برابر ہے, اور دوزخ سے بچیں جو گنہگار لوگوں کے لیے پیدا کی گئی ہے. تو کیا اب یہ بہتر نہیں ہے کہ انسانوں کے لیے خیر خواہی کا جذبہ نیکی اس لیے کی جائے کیونکہ ایسا ہی کرنا چاہیے, اچھائی اسی میں ہے, ہمیں انسانوں سے ہمدردی کرنی چاہیے, یا بجائے اس کے کہ ہماری نیت یہ ہو کہ نیکی کرنی چاہیے تاکہ ہمیں جنت ملے. تو جنت کے لالچ میں نیکی کرنے سے بہتر نہیں کہ انسان جو ہے وہ کسی چیز کا تمع کیے بغیر سیلف لیس ہو کر نیکی کرے؟ گویا کہ آپ وہی سوال پوچھ رہے کہ جو غالب نے کہا تھا کہ تات متا رہے نہ مو انگبی کی لاگ, دوزخ میں ڈال دے کوئی لے کر بہشت کو. واہ, یعنی تات میں کوئی اس طرح کی لالچ نہیں ہونی چاہیے. دیکھیے یہ کہ اس کو کہنا شاعرانہ اور فلسفیانہ ایک وہ سوچ ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہم جب کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں تو اس میں تین میں سے کوئی ایک جذبہ ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, دو بھی ہو سکتے ہیں اور تینوں بھی ہو سکتے ہیں, اور سب کے سب ویلڈ ہیں, سب کے سب یکساں طور پر قابل قبول ہیں, پسندیدہ ہیں. ٹھیک ہے. پہلا, انسان کے اندر نیکی کی طرف میلان ہے. مثلا کسی غریب آدمی, ضرورت مند کی طرف آپ کو ہمدردی کے ساتھ جھکاؤ محسوس ہوتا ہے. جی. یہ بائی دی وے کہاں سے آیا ہے؟ خدا تعالیٰ نے دیا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کے اندر دیا ہے
तो आप उसकी वजह से ये नेकी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। ठीक है, लेकिन ये जो नेकी कर रहा है, क्या वो उस खुदा का इनकार कर रहा है कि जिसने उसको पैदा किया, जिसने उसको नेकी का ये जज्बा दिया? तो फिर उससे अलग से ये सवाल तो होगा कि भाई आप नेकी तो कर रहे थे, लेकिन ये क्या काम कर रहे थे, इसकी आपके पास क्या जस्टिफिकेशन है? सो अगर एक शख्स को ये मालूम हो जाए कि मैं जिस नेकी के जज्बे को अपने अंदर रखता हूँ वो मेरे खालिक मालिक ने मुझे दिया है, ठीक है, और ये उसका हक है कि मैं नेकी करूँ, वो मेरी नेकी करने से खुश होता है, ठीक है, और मैं उसको राजी करने के लिए नेकी कर रहा हूँ, ठीक है, इसमें क्या बुराई है? ठीक है, जाहिर है कि ये भी एक बड़ी ज़रूरी और मतलूब चीज़ है कि मैं अपने खालिक को खुश करने के लिए नेकी करूँ। अच्छा, उस खालिक का पैगाम मेरे पास आ गया, ठीक है, जो ये बता रहा है कि उसने ये फैसला किया है कि जो नेकी करेगा मैं उसको जन्नत दूंगा। तो भाई उस खालिक के इस वादे पर अगर आदमी नेकी करता है तो उसमें बुराई क्या है? मैं पलट के एक सवाल करता हूँ कि जो महज नेकी के जज्बे के तहत नेकी कर रहा है उससे ये पूछा जाए कि ये नेकी आई किधर से है? ये अलल-टप अचानक रैंडमली बगैर किसी के फैसले किए आपके अंदर नेकी का जज्बा आ गया, आपने ये तय ही नहीं किया कि ये देने वाला कौन है, ये कायनात किसने बनाई है, जिसके साथ ज्यादती हो रही है या जो हमदर्दी का मुस्तहिक है वो आखिर इस सूरत हाल में क्यों है? तो दीन आपको पूरी पिक्चर पेश करता है, जिस पूरी पिक्चर के बाद आपके पास तीनों इम्कानात होते हैं, आप नेकी के जज्बे के तहत काम करें नेकी का, या अल्लाह को राज़ी करने के लिए करें, या जन्नत के हुसूल के लिए करें, या तीनों को बैक वक्त सामने रख कर करें, या कभी एक जज्बा गालिब हो कभी दूसरा जज्बा गालिब हो। ठीक है, तो यानी इसमें एनकरेज ये नहीं किया गया कि हम महज जन्नत के तमाम में आकर नेकियां करें, इसके मकासद इंसान खुद भी तय कर सकते हैं। वो बड़ी अननेचुरल चीज़ है। देखें, जब भी जो कोई शख्स जन्नत के लिए करेगा उसके अंदर लाजमन अल्लाह की रज़ा होगी, उसके अंदर लाजमन उस बंदे की हमदर्दी होगी। यानी ये लोग बड़े सुपरफिशियल तरीके से, सतही तरीके से इस चीज़ को देखते हैं कि आदमी जन्नत के उसूल के लिए कर रहा है। अरे भाई, वो जो जन्नत के उसूल के लिए कर रहा है वो पहले अल्लाह को मान रहा है और वो अपने अंदर नेकी के जज्बे को मान रहा है। इंसानों में फ़र्क भी होता है और बाज़ औक़ात हालात में फ़र्क होता है। तो मैंने गुजारिश की कि अगर कोई शख्स महज नेकी के जज्बे के तहत नेकी करता है, वो अल्लाह का इनकार नहीं कर रहा, वो आखिरत का इनकार नहीं कर रहा, तो उसका ये जज्बा बहुत वैलिड है। ठीक है, ठीक है सामीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हाजिर होते हैं। वेलकम बैक सामीन, दिस इज़ ITU FM 90.4, आप सुन रहे हैं प्रोग्राम इल्मो आगही, मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर खालिद ज़हीर। तो डॉक्टर साहब, अब तक जो आपकी बात से जो मुझे लगा कि आपकी कुल बात ये है कि ये जो आपने जितनी बातें बताएं जन्नत और दोज़ख़ के हवाले से, ये मुसलमानों के कॉन्टेक्स्ट में आपने बयान किया है, तो क्या ऐसे ही है? देखिए, मैं आपको कुरान मजीद की चंद बातें बयान करता हूँ जी, नतीजा इंसान खुद निकाल ले जी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमा अना बि ज़ल्लामिल अबीद जी, मैं अपने बंदों के मामले में ज़र्रा बराबर भी ज़्यादती नहीं करूँगा जी। यानी हर शख्स, हर इंसान के साथ वो इंसाफ के मुताबिक फ़ैसला करेगा। आपको मालूम है आपके रब ने मुझको और आपको जो हुक्म दिया है वो क्या है जी? वो हुक्म ये दिया है कि तुमने, मैंने इंसाफ करना है, चाहे उसके नतीजे में मेरे अपने मफादात पर, मेरे वालिदैन के मफादात पर जी, मेरे रिश्तेदारों के मफादात पर ज़द पड़े। ये अल्लाह ताला हमसे चाह रहा है। अल्लाह ताला का इरशाद है कि हम हर हाल में इंसाफ करें, अगरचे कि उसका फ़ायदा दुश्मन को भी पहुंच रहा हो। तो अल्लाह ताला जब ख़ुद इंसाफ करने पर आएगा तो आपके ख्याल में क्या वो ऐसा फ़ैसला करेगा कि जो बाज़ लोगों के ख़िलाफ़ हो महज इसलिए कि वो किसी और ख़ानदान से थे, किसी और कौम से थे? दूसरी बात अच्छी तरह से याद रखें कि कुरान मजीद में सूरह एराफ़ की आयत नंबर 42 है, जिसमें अल्लाह ने वो उसूल बयान कर दिया है कि जिसको आप अल्लाह की इस पूरी स्कीम में हर हर फर्द पर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, वो एक आयत है छोटी सी जिसके तीन हिस्से हैं। ठीक है, पहला हिस्सा कहता है वही बात जो बहुत कुरान में बयान हुई है,
اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، یقیناً وہ لوگ کہ جو ایمان لائے جنہوں نے نیک اعمال کیے، یہ پہلا حصہ ہے. تیسرا حصہ وہ ہے جو ہم بہت جانتے ہیں، اولئک اصحاب الجنہ، یہی جنت والے ہوں گے، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ رہیں گے. دوسرا حصہ کہتا ہے لا نکلف نفسا الا وسعہا، ہم کسی انسان کو اس کی وسعت، اس کے پوٹینشیل، اس کے لمیٹیشن سے زیادہ نہیں جواب دہ ٹھہرائیں گے. یعنی ہر انسان کو اس کی وسعت کے مطابق جواب دہ کیا جائے گا. وسعت کیا ہوتی ہے؟ آپ کی کیپیسٹی، آپ کی شخصیت، آپ کا لیول آف انٹیلیجنس، ٹھیک ہے، آپ کے اندر کتنا حوصلہ ہے، آپ کتنے غصے میں آتے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ آپ کی شخصیت کا حصہ ہے. اس میں کچھ لوگ زیادہ بلند ہوتے ہیں، کچھ کے اندر کمزوریاں زیادہ ہوتی ہیں، یہ اللہ جانتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا آپ کا ماحول، آپ کے حالات، ان دونوں کی بنیاد پر آپ کی شخصیت کی کیپیسٹی طے ہوگی، جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا کہ آپ ایمان اور نیک اعمال میں کس کم سے کم درجے پر ہونا آپ کے لیے ضروری تھا. ٹھیک ہے. اس کی بنیاد پر آپ کی جنت دوزخ کا فیصلہ ہوگا. یہ اصول ہے، یہ اصول اللہ تعالیٰ اپلائی کرے گا مسلمانوں کے لیے بھی، اور یہی اصول اپلائی کرے گا غیر مسلموں کے لیے بھی. اللہ رب العزت کا یہ وعدہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کے بارے میں رتی برابر بھی ناانصافی نہیں کرے گا. یار وہ مجھ سے اور آپ سے تقاضا کر رہا ہے کہ ہم زیادتی نہ کریں، تو وہ کیسے کر سکتے؟ ٹھیک ہے. نہیں ڈاکٹر صاحب، یہ تو پھر بڑی خوش آئند بات ہے کہ جتنی باتیں آپ نے بتائی ہیں یہ تو ٹیسٹ کو آسان سے آسان تک الحمد للہ، یہ بالکل یہی پیغام جانا چاہیے کہ اللہ کا امتحان ایک بڑا غیر معمولی فیصلہ ہے، یہ ایک بڑی سنجیدہ حقیقت ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ناممکن ہے، بندوں کے لیے ممکن ہے. بندوں کو چاہیے کہ وہ اس امتحان کو سیریسلی لیں اور یہ جانیں کہ ان کا معاملہ جس رب سے ہے، وہ رب ان کے مسائل کو جانتا ہے، ان کی کمیوں کو جانتا ہے، ان کی لمیٹیشنز کو جانتا ہے، لیکن اپنے آپ کو خامخواہ الاؤنس نہ دیں. ایسا نہ کریں کہ آپ یہ کہیں جی کہ میرے حالات واقعی بہت بگڑے ہوئے ہیں، میں بہت کمزور ہوں اور میں ڈھیر ساری برائیاں کر سکتا ہوں. نہیں، آپ بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں، اور یہ امید رکھیں، یہ یقین رکھیں کہ آپ کا رب مہربانی فرمائے گا، سب کچھ جانتا ہے، انصاف کرے گا، زیادتی نہیں کرے گا. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. ویلکم. تو جی سامعین، یہ تھا ہمارا آج کا شو، جس میں ہم نے بات کی کہ انسان کو آخر کار پیدا کیوں کیا گیا. ہم امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ اس سے مستفید ہوئے ہوں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان زین عثمان کو اجازت دیجیے، اگلے ہفتے انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ ناصر.